وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ اسراء آیت نمبر 40 سے آیت نمبر 43 تک آج کا سبق ہے. درس کا نمبر ہے 1252. آج کا موضوع، کیا ہم صرف ظاہر پر یقین رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے غافل ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ذَلِكَ مِمَّا أَوْحَى إِلَيْكَ رَبُّكَ مِنَ الْحِكْمَةِ وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ فَتُلْقَى فِي جَهَنَّمَ مَلُومًا مَدْحُورًا. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ان ہدایتوں میں سے ہیں جو خدا نے دانائی کی باتیں تمہاری طرف وحی کی ہیں، اور خدا کے ساتھ کوئی اور معبود نہ بنانا کہ ایسا کرنے سے ملامت زدہ اور درگاہ خدا سے راندہ بنا کر جہنم میں ڈال دیے جاؤ گے. سامعین کرام، سورہ اسراء آیت نمبر 40. افاسواکم ربکم بالبنین واتخذ من الملائکۃ اناثا انکم لتقولون قولا عظیما. کیسی عجیب بات ہے کہ تمہارے رب نے تمہیں تو بیٹوں سے نوازا اور خود اپنے لیے ملائکہ کو بیٹیاں بنا لیا. انکم لتقولون قولا عظیما، بڑی جھوٹی بات ہے جو تم زبانوں سے نکالتے ہو. ولقد صرفنا فی ھذا القرآن لیذکروا، اور ہم نے اس قرآن میں لوگوں کو طرح طرح سے لوگوں کو سمجھایا ہے تاکہ وہ ہوش میں آئیں. وما یزیدہم الا نفورا، مگر حق سے اور زیادہ دور ہی بھاگے جا رہے ہیں. سامعین کرام، دیکھیں، انسان دنیا میں آ کے یا تو اللہ کو الہ تسلیم کر لے گا، اور اگر اللہ کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہ ہو تو پھر غیر کی طرف متوجہ ہوگا، اللہ کے سوا غیر کی. اب غیر جو ہے وہ اس کی اپنی گمان بھی ہو سکتا ہے اور اپنا خیال بھی ہو سکتا ہے، اپنا گمان، اٹکل. وانتم ان انتم الا تخرسون، تو اس طریقے سے یعنی دیکھیں، یا تو دنیا میں آ کے، یہ ایک مختصر جملہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، تھوڑا سا غور سے سنیے گا. یا تو دنیا میں آ کے انسان اللہ کی سنے گا یا اپنی اختراعات کرے گا، یعنی اپنی کوئی بات بنا لے گا اپنی طرف سے. تو کامیابی انسان کی اس میں ہے کہ یہ اللہ کی سنے، اللہ کی بات کو مانے اور اللہ کو پہچانے اور اللہ کے رتبے کا خیال رکھے. یعنی اللہ تعالیٰ میں جو اوصاف پائے جاتے ہیں اس پر یقین کر لے،
اور اس میں سب سے بڑا وصف وہ معبود کا ہے ہمارے لیے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ لیکن اگر آپ اللہ کی سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے تو پھر آپ اپنی طرف سے باتیں، افتران علی اللہ، پھر اللہ پہ آپ جھوٹ باندھیں گے۔ اب وہ جھوٹ کی بعض اقسام ہیں، اس میں ایک جھوٹ یہ بھی تھا، جیسے کہ اس وقت کے مشرکین مکہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے، اپنے لیے بیٹیاں پسند نہیں کرتے تھے اور فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بنایا ہوا تھا، تو یہ افترا تھی۔ اور یہ بہت، اللہ پہ ایک تو آپ جھوٹ بول رہے ہیں، پھر اللہ پہ جھوٹ باندھ رہے ہیں، انکم لتقولون قولا عظیما، اپنے لیے جو چیز نہیں پسند کرتے وہ اللہ کے لیے پسند کرتے ہیں۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی خوشخبری دی جاتی تو اس کا منہ چہرہ ہو جاتا، کالا سیاہ ہو جاتا غصے کے مارے۔ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَىٰ هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ۔ اور پھر اللہ، یہ اپنے لیے بیٹیاں تو ناپسند کرتے تھے، اللہ پہ افترا باندھتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹی ہیں۔ بہرحال دیکھیں مضمون کیا ہے، مضمون ہمارے لیے، مضمون یہ ہے کہ اللہ پہ جھوٹ نہ باندھو۔ جس طرح ان لوگوں نے اللہ پہ جھوٹ باندھا تھا، ہم نے بھی اللہ پہ جھوٹ باندھا ہے۔ کیا؟ کہ اللہ کے سوا نفس میرا معبود ہے، حالانکہ نفس میں، نفس تو آپ کا الہ ہو ہی نہیں سکتا، الہ واحد تو ایک ہے، انما الہکم الہ واحد فلہ اسلموا، اس کے سامنے ہم نے سر جھکا دیا ہے، نفس کے سامنے۔ لیکن تھوڑا سا آپ قرآن سے نصیحت حاصل کرنے کی کوشش کیا کریں۔ ابھی ہم نے ترجمہ پڑھا ہے نا، لیے زک کرو، تاکہ یہ ہوش میں آ جائیں، ہوش میں آئیں۔ آج کا مسلمان بے ہوش ہے، قطعاً بے ہوش ہے، مردہ بے ہوش پڑا ہوا ہے، کوئی ہوش ہی نہیں ہے، نہ اسلام کی سمجھ ہے، نہ ایمان کی سمجھ ہے، نہ احسان کی سمجھ ہے، نہ اللہ کی سمجھ ہے، نہ رسول کی سمجھ ہے، ساری چیزوں سے ہم بے ہوش ہیں۔ ایک چیز کا ہوش ہے کہ 100 اور 10 روپے کے نوٹ میں اور 5,000 کے نوٹ مجھے اچھی طرح معلوم ہے۔ وہ اندھا بھی ہاتھ میں نوٹ پکڑتا ہے نا تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کس چیز کا نوٹ ہے، اندھا جسے نظر نہیں آتا۔ اب تقریباً یعنی تھوڑے سے سائز میں فرق ہوگا 500 کے نوٹ میں اور اس میں 1,000 کے نوٹ میں، تھوڑا سائز کا فرق ہو، لیکن اندھے کو پتہ چل جاتا ہے، وہ ایک ایک ایسے آنکھیں بند کر کے نا ایک ایک نوٹ کو پہچانتا ہے۔ دنیا کے معاملے میں تو ہمارا ہوش پورا ہے، لیکن جب معاملہ آتا ہے ہماری حقیقت کا، میری حقیقت، اپنی آپ کی حقیقت، اس میں ہم بے ہوش بن جاتے ہیں، کچھ سوچتے نہیں ہیں کہ بھئی میں ہوں کیا۔ اور دنیا کے معاملے میں تو ہم ہوشیار ہیں، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الآخرۃ غافلون، یہ لوگ دنیا کے ظاہر کے بارے میں تو سوچتے ہیں، جانتے ہیں، لیکن جو حقیقت ہے اس سے غافل۔ یہ نہ سوچیں کہ وہ مشرکین مکہ کوئی الگ قسم کی مخلوق تھے، نو، وہ آج ہم جیسے تھے، ہماری سوچ اور ان کی سوچ ایک برابر ہے، ہم نے بھی اللہ پہ، انہوں نے بھی اللہ پہ افترا کر لیا تھا، جھوٹ باندھ لیا تھا، اور آج ہم بھی جھوٹ بول لیں۔ ایک دیکھیں زبان قال ہوتی ہے، ایک زبان حال ہوتی ہے، زبان حال سے ہم کہہ رہے ہیں، اپنے عمل سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہمارا معبود نہیں ہے، معبود واحد کو تو چھوڑ دیں، اللہ کی تو ہم مانتے ہی نہیں ہیں۔ ساری یہ معاشرہ، سارے مسلمان نفس و شیطان کے پجاری ہیں، اور دین کو تو، دین کے بارے میں تو ہم کچھ جانتے ہی نہیں ہیں، دین ہے کیا چیز، کیا ضرورت ہے۔ میں آپ کو اکثر کہتا ہوں قرآن آج اگر اللہ تعالی ہم سے اٹھا لے تو ہمارے زندگی پر کوئی فرق نہیں آئے گا، کیوں کہ قرآن ہے ہی نہیں اس میں، ہم کوئی بات قرآن کو دیکھتے، کوئی فیصلہ، کوئی عادت، کوئی طریقہ ہمارا قرآن کو دیکھتے تو نہیں ہے، قرآن کے خلاف ہے۔
اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے مت کھاؤ. ہم کھاتے یہ تو ہم نے بالکل ماں کا دودھ سمجھ لیا ہے. باطل طریقے سے مال کھانا رشوت ہے، کرپشن ہے، بہت بڑے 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 جرأت کی ہے ہم نے. سود قومی طور پہ، سود کا لین دین جائز ہے پاکستان میں، ہو رہا ہے، بحکم ہم ہو رہا ہے. آپ کا کام ہی نہیں چل سکتا سود کے بغیر، آپ کا کاروبار سود پہ ہے سارا. تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا معبود اللہ نہیں ہے. اس بات کی جتنی بھی آپ تحقیق میں جائیں نا، تو یہی بات ثابت ہوگی کہ اللہ کی ہم نے نہیں ماننی، ہم نے اپنی کرنی ہے. میں آپ کو اکثر کہتا رہتا ہوں کہ آج دین اسلام، ہم دین اسلام کے تابع نہیں ہیں. دین اسلام کو ہم نے اپنی مرضی، اپنی خواہشات کے تابع کر لیا، بات ختم ہو جاتی ہے. کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا یہ ہمارا فیصلہ ہے. قرآن کا کون سا حکم ماننا ہے، کون سا نہیں ماننا، اور کس طریقے سے ماننا ہے، کیسے ماننا ہے، کتنا ماننا ہے، یہ بھی ہماری مرضی ہے. رسول کا کون سا طریقہ لینا ہے، یہ ہماری مرضی ہے، کتنا کرنا ہے. آپ دیکھیں یہ داڑھیوں کا کیا حال ہے، دسیوں قسم کی داڑھی آپ بناتے ہیں. شرعی داڑھی تو بس مٹھی سے زیادہ ہو تو بال آپ کاٹ سکتے ہیں، ورنہ تو آپ نہیں کاٹ سکتے. مونچھیں کم اور داڑھی بڑھاؤ، مونچھوں کو معاف رکھو، داڑھی بڑھاؤ. واف اللہ وا وہ ہے نا بہرحال. تو لیکن حضور کی کون سی بات ماننی ہے، کون سی نہیں ماننی، یہ ہماری مرضی ہے. ہمارا سر اللہ کے سامنے نہیں جھکا ہوا، ایک بات نوٹ کر لیں، ہمارا سر خواہشات نفس کے سامنے جھکا ہے. میری مرضی ہے، جو میری مرضی آئی کروں گی. آپ دیکھ لیں، گھر سے آپ شروع ہو، میاں بیوی سے، اور پھر معاشرہ، محلہ، یہ سارا اوپر تک، سارا انتظامیہ، عدلیہ اور مقننہ اور صحافت، یہ چار آپ کہتے ہیں نا، چار بنیادی ہمارے ستون ہیں. سب میں دیکھ لیں، اسلام نہیں ہے، مرضی ہے آپ کی. میڈیا کو دیکھ لیں آپ، ہر خبر نامے میں عورت، لڑکی، بے پردہ لڑکی بیٹھی ہوگی، بال کھلے ہوئے، فیشن زدہ، فیشن کیا ہوا، میک اپ خوب، 100% میک اپ، اور جتنی ہو سکتی ہے پھر برہنگی، پھر اشتہاروں میں تو حد ہو جاتی ہے. کیا پیغام دے رہے؟ تو یہ جو بات ہو رہی ہے آیت نمبر 40 میں، کہ آپ کو جو پسند ہو وہ، یعنی آپ اپنی پسند سے چاہے تو اللہ پہ بھی جھوٹ گھڑ دو کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، ایک جھوٹ تھا. اِنَّكُمْ لَتَقُولُونَ قَوْلًا عَظِيمًا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا. قرآن، ہم نے اس قرآن میں طرح طرح سے، صرفنا مطلب بار بار، بار بار ایک ہی بات بار بار مختلف انداز سے، طرح طرح سے لوگوں کو سمجھایا ہے تاکہ یہ ہوش میں آ جائے. لیکن یہ ان مسلمانوں کی نفرت اور بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے، حق سے اور زیادہ ہم دور بھاگتے چلے جا رہے ہیں. دیکھیے، یہ قرآن جو ہے، یہ اس وقت، یہ آیت اس وقت کے کافروں کے لیے تھی. افسوس یہ ہے کہ آج یہ ہم پر 100% فٹ ہوتی ہے. قرآن کے قریب جانا ہم گوارا نہیں کر سکتے. آج قرآن کو، میں دعوے سے کہہ رہا ہوں، آج 2021 اپریل کا مہینہ، جو کچھ آیات تھیں ضیاء الحق نے شامل کی تھیں، سورہ توبہ وغیرہ، وہ آپ نے نکال دی ہیں قرآن سے. اسلامیات کو آپ سمیٹتے جا رہے ہیں، محدود کرتے جا رہے ہیں. اور میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر، یعنی یہ اس وقت ہم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ قرآن ہمارے نصاب تعلیم کا حصہ بن جائے، قرآن فہمی، یہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اس وقت پورا قرآن ہونا چاہیے کہ بچہ جب
فارغ ہو تعلیم سے، 16 جماعت پاس کر لے، اس کو پورا قرآن آنا چاہیے، قرآن سمجھنا چاہیے اس کو، پھر اس کو فرائض جو ہیں زندگی کے جو فرائض ہیں وہ سیکھنے چاہیے، یہ فرض ہے، یعنی علوم کا سیکھنا جو ضروری علوم ہیں ہمارے روزمرہ زندگی کے، تو وہ علوم، میں وہ نہیں کہہ رہا کہ آپ یہ صرف و نحو اس کی میں بات نہیں کر رہا، جو آپ کے زندگی گزارنے کے جو فرائض جسے ہم جس کا حضور نے حکم دیا ہے، تعلم الفرائض فإنی مقبوض، میں جانے والا ہوں، فرائض کو سیکھو، فرائض کا سیکھنا قرآن، یہ ہمارے نصاب تعلیم میں نہ ہے، نہ اس وقت ہم تصور کر سکتے ہیں، نہ آپ اس کے لیے، یعنی کوئی آواز نہیں اٹھ رہی، کوئی آواز نہیں اٹھ رہی، میرے سامنے تو کوئی آواز نہیں ہے اس وقت، نہ عام لوگوں کی نہ خاص لوگوں کی، کہ قرآن کو نصاب تعلیم کا حصہ بناؤ، حضور کا اسوہ حسنہ جو ہے وہ پڑھاؤ، بتاؤ حضور کے اسلام کے متعلق، سمجھاؤ مسلمانوں کو، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ عیسائیوں کو سمجھانا شروع کر دیں، لیکن 95% تو لپ سروس والے مسلمان ہیں، ان کو تو سمجھانا چاہیے، لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ اچھا، اس میں لقد صرفنا فی ھذا القرآن لیذکروا، اب یہ دیکھیں قرآن کو تو ہم نے، آپ کو پتا ہے کہ قرآن سے ہمارا سلوک ہے کیا، ایک کتاب ناظرہ کی ایک کتاب ہے بس، ناظرہ، یہ افسوس کی بات یہ ہے ناظرہ قرآن بھی نہیں ہے ہمارے، قرآن فہمی تو دور کی بات ہے، بچوں کو 16 جماعت جو آپ پڑھاتے ہیں اس میں ناظرہ قرآن بھی نہیں ہے، کوئی حیا ہے، کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، نہیں ہے، نہ حیا ہے نہ شرم ہے، اور قرآن تو ہماری زندگی ہے، اور قرآن زندگی ہے ہماری، استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، بات مان لو اللہ کی اور اس کے رسول کی جب وہ تمہیں بلائے، اس میں تمہاری زندگی ہے، تو لیکن یہ زندگی جو ہے، ہم زندگی تو دنیا کو سمجھ لیا ہم نے، دیکھیں بہت بڑا ایک اس وقت بہت بڑا گیپ ہے ہمارے اور اسلام کے درمیان، اسلام کو ہم اپنے لیے نہیں سمجھتے، نہ اس سے نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں، نہ دانائی سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں، یہاں اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا تھا نا کہ ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ، یہ حکمت کی باتیں ہیں، یہ دانائی کی باتیں ہیں، آج کا مسلمان تو اس کو دانائی کی کتاب نہیں سمجھتا، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، قرآن کو تو ہم دانائی کی سمجھتے، تو پھر عمل تو کرتے نا، سیکھتے تو، جانتے سیکھتے عمل کرتے، لیکن نہیں، آپ دیکھ لیں اکثر یہ جو موٹیویٹرز ہیں، آپ کے یوٹیوبر جو ہیں موٹیویٹر، لوگوں کو کامیابی کی طریقے بتاتے رہتے ہیں، وہ اکثر اپنے جو کوٹ کرتے ہیں وہ غیر مسلموں کا بھی کوٹ کر دیتے ہیں کہ فلاں نے، شیکسپیئر نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، کوئی حال ہے تمہاری ذہنیت پہ؟ تمہارے ذہنوں میں سارا مغرب کے فلسفی بیٹھے ہوئے، اس کی باتیں کیوں کوٹ کرتے ہو؟ ہمارے پاس کوئی کمی ہے دانائی کی باتوں کی؟ قرآن دانائی سکھاتا ہے، حضور کی ساری باتیں دانائی کی ہیں، غیر مسلموں کو تم کیوں کوٹ کرتے ہو؟ تمہارے خود ذہن میں خرابی ہے کہ تم غیر مسلموں کو کوٹ کرتے ہو۔ خیر، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا، ان کا تو انکار بڑھتا چلا جا رہا ہے آج کے مسلمان کا، پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دیکھو، اچھا یہ دوسری آیت جو ہے، قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اگر اللہ کے ساتھ کوئی دوسرے الہ بھی ہوتے جیسے کہ یہ کہہ رہے ہیں، کما یقولون اذا لبتغوا الی ذی العرش سبیلا، تو وہ
مالک عرش کے مقام پر پہنچنے کی کوشش ضرور کرتے، سبحانہ و تعالی عما یقولون علوا کبیرا، پاک ہے، بہت بالا اور برتر ہے، سبحانہ پاک ہے، و تعالی بہت بالا اور برتر ہے، عما یقولون جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں ان باتوں سے، یہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بلند و بالا ہے۔ دیکھیں اس میں ہم نے دو آیات پڑھی ہیں ابھی میں نے، اور اس میں ایک بات ہے مرکزی، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو اگر دو خدا ہوتے تو یہ نظام جو ہے یہ بگڑ جاتا، کیونکہ ہر ایک طاقت کے منبع تک پہنچنے کی کوشش کرتا، اِذَا لَبْتَغَوْا إِلَىٰ ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا، عرش اقتدار، اقتدار یعنی، اب اس میں مضمون ہے تھوڑا گہرا، الہ ہم نے یعنی ایک عام مضمون میں بیان کروں، ہمارا سر جھکا ہوا ہے غیر کے سامنے، غیر میں ہم طاقت محسوس کرتے ہیں بمقابلہ اللہ کے، بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے۔ شرک کب پیدا ہوتا ہے؟ جب آپ اللہ سے اعتماد ہٹ جائے آپ کا اور غیر اللہ سے امید پیدا ہو جائے تو شرک پیدا ہو جاتا ہے۔ اور شرک کیا ہے؟ کہ آپ غیر کی بات کو اہمیت دیں، یہ شرک ہے، غیر کی بات مان لے اللہ کے مقابلے میں، غیر کی بات کے سامنے سر جھکا دیں، یہ شرک ہے، یہ کفر ہے، رب کا انکار ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ الہ واحد ہے، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی اور ہستی ہے نہیں ایسی جو طاقت، جس کے پاس کوئی طاقت ہو اور وہ کچھ کر سکے، وہ آپ کی کوئی مدد کر سکے۔ اصل میں یہ باتیں ہم اتنے غور سے تو اس کو نہیں دیکھتے، مسئلہ یہ ہے کہ ہم اتنا غور نہیں کرتے، یہ جب یعنی گہرائی میں بات کر رہا ہوں نا، یہ بات بھی گہرائی کی ہے کہ دیکھو دو خدا نہیں ہیں، خدا ایک ہے، اور خدا وہ جو مالک الملک ہے، ساری بادشاہی کا مالک ہے، جو ساری قوت کا مالک ہے، اور وہ نفع اور نقصان، النافع الضار، وہ ایک ہی ذات ہے، نفع دینے والی نقصان دینے والی ایک ہی ذات ہے۔ اب ہم چونکہ دانا لوگ نہیں ہیں، ہم بے وقوف لوگ ہیں، کم عقل ہیں، عقل کو استعمال بھی نہیں کرتے، دیکھتے بھی نہیں ہیں، کائنات میں غور و فکر تو ہم نہیں کرتے، ایک مٹی سے، ایک ہی مٹی ہے، کہیں خربوزہ بن رہا ہے، کہیں آم بن رہا ہے، کہیں انگور بن رہا ہے، کہیں کیلا بن رہا ہے، یہ کیوں بن رہا ہے؟ مٹی تو ایک ہی ہے، مٹی پانی ایک ہی ہے، کہیں اسٹرابری بن رہی ہے، کہیں بھنڈی بن رہی ہے، کہیں توری بن رہی ہے، کون ہے اس کے پیچھے، کس کے حکم سے یہ کر رہی ہے؟ القادر کون سی ذات ہے؟ آم کو کاٹ کے دیکھیں، اس کے اندر سے مٹی نہیں نکلے گی، انگور آپ کھاتے ہیں ہے تو مٹی سے بنا ہے، لیکن اس میں مٹی تو نہیں ہوتی، سوچنے کی بات ہے، یہ ہم نہیں سوچتے۔ اللہ کی نعمتوں میں ہم ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن اللہ کی قدرت کو ہم تسلیم نہیں کرتے، اللہ کی طاقت، اللہ کی قدرت، اللہ کی حیثیت کو ہم تسلیم نہیں کرتے، ہمارا سر غیر کے سامنے جھکا ہوا ہے، ہم نے اندھیروں کو روشنی سمجھ لیا ہے، غیر کے لیے ہم جیتے ہیں، ہم نفس کے لیے جیتے ہیں، ہم ظاہر کے لیے جیتے ہیں، ظاہر کی آپ کو بڑی پرواہ ہے، اصل پرواہ آپ کو ظاہر کی ہے، کہیں ایسا نہ ہو جائے، کہیں ویسا نہ ہو جائے، اور پھر سارے آپ کے منصوبے، انفرادی، اجتماعی، سارے خواب آپ کے ظاہر کے بارے میں، ظاہر سے امیدیں ہیں، یہ شرک ہے، یہ کفر ہے، سب نکلا، ظاہر کی حقیقت اللہ ہے، ظاہر کا بادشاہ اللہ ہے،
ابھی آگے مضمون آئے گا، تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيح. تو خیر، مالک الملک، بادشاہی کا مالک، ساری طاقت ساری قوت ایک ذات کے ہاتھ میں، اللہ. اللہم یا مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. اللہ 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 اللہ. مسئلہ یہ ہے سامنے کرا، سارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم غیر کے سامنے جھکے ہوئے ہیں. کیوں؟ کہ ہم بے وقوف بن گئے، ظاہر کے سامنے ہم جھکے ہوئے ہیں، ظاہر سے امیدیں وابستہ ہیں، تو اور ان معاملات سے، حقیقت سے ہم بے خبر ہیں. وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ غَافِلُونَ، آخرت سے یہ غافل ہیں. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْآيَاتِ. آپ دیکھ لیں، آپ خود، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، آپ خود، یہ آپ کی بیگم، یہ آپ کا شوہر، یہ آپ کے بچے، یہ آپ کا کاروبار، کارخانہ، یہ آپ کا عہدہ، آپ گریڈ 22 ہے، گریڈ 25 ہے، آپ وزیر ہیں، آپ مشیر ہیں، بس یہی بس ہے، آپ پروفیسر ہیں، آپ انجینئر ہیں، آپ سائنٹسٹ ہیں، بس اس کے علاوہ آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. بس اسی ظاہر میں ہم کھو گئے، حقیقت سے ہم غافل ہیں، اور غافل رہنا چاہتے ہیں. یہ بہت، یعنی، اچھی بات نہیں ہے، اس میں ہماری بربادی ہے. حقیقت سے انسان اگر غافل رہے تو یہ برباد ہو جائے گا، کیونکہ ظاہر کو اگر آپ نے اصل سمجھ لیا، پھر آپ ظاہر کے پیچھے دوڑتے رہیں گے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، پھر ظاہر زیادہ کرنے کے چکر میں آپ پڑ جائیں گے، یہاں تک کہ آپ مقبروں تک پہنچ جائیں گے. میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. افأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. اب ان آیت کی تلاوت و ترجمہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. افأصفاكم ربكم بالبنین واتخذ من الملائكة اناثا انکم لتقولون قولا عظیما. مشرکو، کیا تمہارے پروردگار نے تم کو تو لڑکے دیے اور خود فرشتوں کو بیٹیاں بنایا، کچھ شک نہیں کہ یہ تم بڑی نامعقول بات کہتے ہو. ولقد صرفنا فی هذا القرآن لیذکروا وما یزیدہم الا نفورا، اور ہم نے اس قرآن میں طرح طرح کی باتیں بیان کی ہیں تاکہ لوگ نصیحت پکڑیں، مگر وہ اس سے اور بدک جاتے ہیں. قل لو كان معه آلهة كما يقولون اذا لابتغوا الى ذي العرش سبيلا، کہہ دو کہ اگر خدا کے ساتھ اور معبود ہوتے جیسا کہ یہ کہتے ہیں تو وہ ضرور خدائے مالک عرش کی طرف لڑنے بھڑنے کے لیے رستہ نکالتے. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا، وہ پاک ہے اور جو کچھ یہ بکواس کرتے ہیں اس سے اس کا رتبہ بہت عالی ہے.
اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.